बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर व आफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान की खारजा महाज पर कामयाबियों का सिलसिला जारी है और फॉरेन फ्रंट पर पाकिस्तान की धुआंधार बैटिंग, उसका बाकायदा तौर पर तसलसल इस वक्त बरकरार है। एक जानिब हमने देखा कि माजी में हमेशा से हुक्मरान जो थे वो पाकिस्तान की गैरत का सौदा कर देते थे, अपने जाती ताल्लुकात बनाते थे, लेकिन इस मरतबा पाकिस्तान की सिविल मिलिट्री लीडरशिप ने एक बड़ा ही मुश्किल फैसला किया। ये मुश्किल फैसला ये था कि इंतहाई बुरे हालात होने के बावजूद, मईशत की बिगड़ती हुई सूरत हाल होने के बावजूद हमने सब कुछ करना है, सिर्फ एक चीज नहीं करनी और वो है पाकिस्तान की गैरत और हमीयत का सौदा। और अब नाज़रीन किराम इसके समरात आना शुरू हो चुके हैं। चाहे अरब ममालिक के साथ अब बराबरी की सतह पर ताल्लुकात हों या अमेरिका बहादुर को आंखें दिखाने का सिलसिला, अब पाकिस्तान से वो सब कुछ नहीं एक्सपेक्ट किया जा सकता जो कि पहले किया जाता था। और अब इसकी वजह से पाकिस्तान की इस रीजन के अंदर जो ताल्लुकात हैं वो भी बेहतर होना शुरू हो चुके हैं। एक जानिब जब इंडिया, जिसके रशिया जैसे मुल्क से इंतहाई अच्छे ताल्लुकात थे फॉर द पास्ट 75 ईयर्स, उस मुल्क से रूस दूर हो चुका है सिर्फ और सिर्फ इसलिए कि रशिया यह समझता है कि भारत वेस्ट का आलाकार है। लेकिन दूसरी जानिब पाकिस्तान, जिससे रशिया के ताल्लुकात हमेशा से सर्दमहरी का शिकार रहे, यहां पर इस कदर गर्मजोशी आ चुकी है। और जो क्लिप्स मैं आपके साथ आज शेयर करूंगा वो देखकर भी दिल खुश हो जाता है कि अल्हम्दुलिल्लाह अब पाकिस्तान का जो आलमी सतह पर तशख्खुस है वो फिर से उजागर होना शुरू हो चुका है और पाकिस्तान के रूस के साथ ताल्लुकात भी बहुत बेहतर हो रहे हैं। और ये सब कुछ मुमकिन कैसे हुआ, ये सब कुछ किस तरह से पॉसिबल हुआ, इसमें इंडिया का क्या किरदार है और इतने अरसे तक पाकिस्तान और रूस को क्यों दूर रखा गया है, इसके हवाले से भी बहुत एक्सक्लूसिव डिटेल्स हैं जो आज के इस वीलॉग में हम कवर करेंगे। आपने इस वीडियो को एंड तक देखना है। जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे मेरी यह दरखास्त होगी कि चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली तमाम तर वीडियोस आप तक पहुंचती रहें और इसी तरह आपका और मेरा ये साथ बरकरार रह सके। नाज़रीन किराम, माजरा ये हुआ कि जब पाकिस्तान बना तो उस वक्त पाकिस्तान जो है उसने सोवियत यूनियन के बजाय अमेरिका का इंतखाब किया। इस वजह से भी पाकिस्तान रशिया से या सोवियत यूनियन से दूर हो गया और उसके बाद फिर अफगानिस्तान के इशू में सोवियत यूनियन को तोड़ने में उसकी अपनी गलतियां तो बहुत ज्यादा थीं, लेकिन उसमें पाकिस्तान का भी किरदार था। और यही वजह रही है कि जब रशिया बना, रशियन फेडरेशन का कयाम अमल में आया, तो उस वक्त ताल्लुकात खराब तो नहीं किए गए लेकिन सर्दमहरी का शिकार रहे। और इस वक्त में इंडिया ने इस मौके को कैश किया और दो मुल्क थे जिन्होंने हमेशा से रशिया और पाकिस्तान को करीब नहीं आने दिया। एक तो अमेरिका, जिसने एड देकर या डिफरेंट तरीकों से पाकिस्तान को रूस से दूर रखा, और दूसरा भारत, जिसने रशिया से ताल्लुकात बहुत ज्यादा क्लोज करके इस पूरी सूरत हाल के अंदर पाकिस्तान को मॉस्को से दूर रखा। लेकिन फिर हालात बदलना शुरू हो गए। गुज़श्ता 3-4 साल के अंदर मोदी सरकार जिस तरह से आलमी ताकतों की आलाकार बनी है, जिस तरह से अमेरिका के लिए इस पूरे खित्ते के अंदर एंटी चाइना गेम्स का हिस्सा बनी है, उसके ऊपर रशिया गुज़श्ता तकरीबन 1 साल से बहुत ज्यादा तनकीद कर रहा है। और इसी सब की वजह से, इन्हीं हरकतों की वजह से, जो इंडिया और रशिया के दरमियान गुज़श्ता 20 साल से एक सिलसिला चल रहा था कि हेड्स ऑफ स्टेट्स एक साल छोड़ के दूसरे मुल्क में आते थे, यानी एक साल इंडियन प्राइम मिनिस्टर मॉस्को जाता था, अगले साल रशियन प्रेसिडेंट न्यू दिल्ली जाता था, वो सिलसिला भी व्लादिमीर पुतिन ने पिछले साल से रोक दिया हुआ है, जबकि उनके दीगर दौरे जारी और सारी हैं। लेकिन इस सब के अंदर पाकिस्तान ने सूरत हाल को बहुत बेहतर और बहुत अहसन तरीके से कैप्चर किया, या फिर आप ये कह सकते हैं कि कैश किया। और आप ये खबर ग्लोबल विलेज स्पेस की देख सकते हैं कि वाई रशिया वॉर्न्स इंडिया अगेंस्ट द यूएस इंडो पैसिफिक प्लान्स, कि रशिया ने क्यों अमेरिका को इस खित्ते के अंदर प्लान्स के लिए इंडिया को अमेरिका का आलाकार बनने से वार्न किया। और क्वाड, जो कि 4 ममालिक का इत्तेहाद है जिसमें इंडिया एक बहुत बड़ा उसके अंदर प्लेयर बनकर उभर रहा है और उसे क्वाड को एशियन नेटो भी कहा जा रहा है, सबसे ज्यादा अगर इस खित्ते में उस इत्तेहाद से किसी को कंसर्न है तो वो भी रशिया है। और इस सब के हवाले से बहुत सी खबरें सामने आ रही हैं कि अब चाइना, पाकिस्तान और रशिया इस कदर करीब आ चुके हैं कि क्वाड का मुकाबला करने के लिए भी तैयार है। और आप ये यूरेशियन टाइम्स का एनालिसिस देख सकते हैं, काउंटरिंग क्वाड का मुकाबला होगा। इस तरह चाइना, रशिया, पाकिस्तान स्ट्रेटेजिक नेक्सस इन द मेकिंग। क्या पाकिस्तान, चाइना और रशिया का कोई एक नया इत्तेहाद बन रहा है? और इस सब के अंदर इंडिया जो है, अफगान इशू के अंदर भी इंडिया को इस तरह से अलहदा किया गया, आइसोलेट किया गया। वो मुल्क जो पाकिस्तान को आइसोलेट करना चाहता था,
آج اس کا اپنا میڈیا جو کہہ رہا ہے، آپ ذرا نظر دوڑائیں، دا پرنٹ کا یہ آرٹیکل دیکھیں، انڈیا الون آن افغان چیس بورڈ، افغانستان کی جو شطرنج کی بازی ہے اس پر آج بھارت اکیلا ہے. ایز یو ایس اینڈ رشیا پک پاکستان، امریکہ اور روس جو کہ دو انتہائی ایک دوسرے کے مخالف ملک ہیں، دونوں اس وقت پاکستان کے ساتھ ہیں اور پاکستان کو سب سے اہم ترین ملک سمجھتے ہیں. اب ناظرین کرام، رشیا جو ہے اس کی پاکستان کے ساتھ سردمہری ختم ہوئی، گرم جوشی کے تعلقات. 10 سال بعد رشین وزیر خارجہ جو ہیں وہ انڈیا کا دورہ مکمل کر کے پاکستان آئے، اور دونوں دوروں کے اندر جو باڈی لینگویج ہے وہ سیلف ایکسپلینیٹری تھی. وہ اگر آپ تصویریں دیکھ لیں آپ کو کچھ اس پر انالیسس کی ضرورت نہیں پڑتی. اس کے علاوہ جو سب سے بڑی چیز ہوئی جس نے پوری دنیا کو حیران کر کے رکھ دیا، روس نے لگاتار گزشتہ کئی سالوں سے نیٹو کے ساتھ کوئی جنگی مشقیں نہیں کی تھیں، لیکن جب پاکستان نے امن 2021 کے لیے پاکستان نیوی کی جو ایکسرسائزز ہوتی ہیں ان کے لیے رشیا کو انوائٹ کیا تو روس اس قدر اچھے تعلقات تھے کہ انکار بھی نہیں کر سکا. آپ یہ ویون کی خبر دیکھیں، 46 کنٹریز انکلوڈنگ رشیا نیٹو کمنگ ٹو پاکستان فار میری ٹائم ایکسرسائز. اور اس کے اندر جو اصل خبر تھی وہ یہ تھی کہ پاکستان کی انویٹیشن پر انڈین میڈیا کیا رپورٹ کر رہا تھا، آپ ذرا اس وقت کا دیکھیں. یہ ہندوستان ٹائمز کی رپورٹ ہے کہ رشیا ٹو ٹیک پارٹ ان نیوی ڈرلز الانگ سائڈ نیٹو فار فرسٹ ٹائم ان 10 years، کہ رشیا اپنے بدترین مخالف گروپ نیٹو جو ہے اس کے ساتھ یہ نیوی ڈرلز کر رہا ہے. اب ناظرین کرام، اس سب کے اندر جو ماحول سیٹ ہو چکا ہے وہ یہ ہے کہ تاریخ میں پہلی مرتبہ اطلاعات یہ آ رہی ہیں کہ روسی صدر ولادیمیر پوٹن جو ہیں ان کا دورہ پاکستان متوقع ہے، اور اس سے پہلے وہ تاریخی منصوبے کے سگنیچر پچھلے ہفتے ہو گئے ہیں. گیس پائپ لائن ڈیل جو ہے جو کراچی سے لاہور تک بچھے گی، وہ اس کے اوپر بھی کافی عرصے تک پرابلمز چلتی رہیں. 2018 میں 19 میں جب یہ نئی حکومت آئی اس وقت اس پر کام تیز کیا گیا، لیکن پھر جو رشین فرم تھی اس کے حوالے سے یہ اطلاع آئی کہ اس پر کسی دور کے اندر سینکشنز لگ چکی ہیں، تو پاکستان نے اعتراض کیا. لیکن اب آ کر باقاعدہ طور پر اس کی تمام تر ٹرمز جو ہیں اینڈ کنڈیشنز جو ہیں ان پر اتفاق کر لیا گیا. اور آپ یہ خبر دیکھ سکتے ہیں، یہ پچھلے ہفتے کی ہے کہ پاکستان رشیا سائن گیس پائپ لائن ایگریمنٹ، اور یہ بہت بڑا ناظرین کرام ایک ایگریمنٹ ہے اور یہ تاریخی نوعیت کی اس کی اہمیت ہے. اور اس سب کے اندر ڈپلومیٹ جو ہے، دا ڈپلومیٹ جریدہ، اس کا آرٹیکل بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. بائیلیٹرل بانڈ بٹوین پاکستان اینڈ رشیا ڈیپننگ، یعنی کہ تعلقات مزید گہرے ہو رہے ہیں، تعلقات مزید اچھے ہو رہے ہیں، اور یہ ایک بہت بڑا انڈیکیٹر ہے. ناظرین کرام، میری بھی جب روس کے پاکستان میں سفیر ہز ایکسیلنسی دانیلا گینچ کے ساتھ ملاقات ہوئی تھی، اس کے اندر بھی انہوں نے پاکستان کے لیے بڑے اچھے تعلقات کا اظہار کیا. اور میں 2017 میں روس گیا، 2018 میں گیا، پھر 2019 میں گیا، پچھلے سال نہیں جا سکا میں اور کیونکہ کووڈ تھا. اس سب کے اندر ان 3 سال لگاتار روس کی مختلف ایونٹس، ان کی یوتھ کے ساتھ، ان کی منسٹری کے لوگوں کے ساتھ انٹریکٹ کر کے مجھے پتا چلا کہ وہ کس قدر بہترین قسم کے پاکستان کے لیے اس وقت وہ نظریات رکھتے ہیں. اب ناظرین کرام، اس سب کے اندر آپ یہ خبر دیکھ سکتے ہیں جو کہ انتہائی مثبت ہے. پاکستان نیوی پارٹیکس ان رشین نیول پریڈ ان سینٹ پیٹرسبرگ. روس کا کیپٹل ہے ماسکو اور ایک سب سے امپورٹنٹ شہر ہے سینٹ پیٹرسبرگ، اور سب سے خوبصورت شہر بھی ہے. جو ہمارے ٹورسٹ لوگ دیکھ رہے ہیں یا پھر جو سیاحت کا شوق رکھتے ہیں تو روس جائیں تو سینٹ پیٹرسبرگ کو دیکھے بغیر آپ واپس اگر آئیں گے تو یہ آپ زیادتی کریں گے. خیر دیٹ از another thing، وہ انشاءاللہ کبھی آپ کو پھر بتاؤں گا کہ روس میں کیا کچھ دیکھا جا سکتا ہے. لیکن اس سب کے اندر آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ رشیا کی نیول پریڈ کے اندر پاکستان نیوی نے حصہ لیا ہے، اور ولادیمیر پوٹن جو ہیں وہ بھی وہاں پر کھڑے تھے، انہوں نے اس کا معائنہ کیا. اب ڈی جی پی آر نیوی جو ہیں ان کا یہ ٹویٹ بھی دیکھ سکتے ہیں کہ پاکستان نیوی ذوالفقار پارٹیسپیٹڈ ان رشین نیوی ڈے پریڈ. Russian president inspected the parade. The event was attended by delegates from 21 countries. Pakistan Navy ship will also attend a special event for the people of Russia at Naval Harbor. Or the participation of Pakistan Naval ship in the Russian Navy Day parade and the participation of Russian naval ships in Aman exercises in February, جس کا میں نے آپ کو پہلے بتایا. This year a reflection of strong and growing relationships between the two navies، یعنی کہ نیویز کی سطح پر بھی دونوں ممالک کے درمیان تعلقات جو ہیں وہ مزید گہرے ہو رہے ہیں. اور آپ یہ ویڈیو کلپ جو ہے ناظرین کرام میں آپ کی سکرینز پر چلوا دیتا ہوں، آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح سے وہاں پر ہماری جو نیوی کی شپس ہیں سب ہلالی پرچم جو ہے وہ ذوالفقار کے اوپر لہرا رہا ہے. اور یہاں پر یہ مناظر جو ہیں ایکسکلوزیولی آپ دیکھ سکتے ہیں اپنی سکرینز کے اوپر. اس کے ساتھ ہی ساتھ رشیا کے ساتھ ہماری جو کوپریشن ہے، اکنامک کوپریشن، کلچرل اور اب ڈیفنس ریلیٹڈ بھی، پاکستان کے ایس ایس جی کمانڈوز بھی گئے تھے جس سال 2017 میں پہلی مرتبہ میں گیا. اس دور میں جو ایکسرسائزز ہیں وہ بھی شروع ہوئی اسی دور کے اندر. اور یہ ایک بڑا پازیٹیو اور بہت ہی
مثبت انڈیکیٹرز ہیں اور یہ بھارت کی پریشانی میں بڑا اضافہ کرنے والے ہیں کہ وہ بھارت جو اس بات پر فخر کرتا تھا کہ اس خطے میں روس اس کا ایلائی ہے، آج روس اس بھارت کے خلاف سٹیٹمنٹس دیتا ہے، روس اسی بھارت کو آئینہ دکھاتا ہے، اسے اس کی اوقات یاد دلاتا ہے۔ تو دوسری جانب پاکستان کے ساتھ اس قدر مثبت تعلقات ہیں، اس قدر تعلقات اپنی بہترین سطح پر ہیں، اور اسپیشلی افغان ایشو کو لے کر پاکستان، رشیا اور چائنا جو ہیں وہ ایک پیج پر ہیں، کیونکہ یہ تینوں ملک اس ریجن کے اندر سکون چاہتے ہیں۔ باہر سے کوئی ملک آئے گا، کوئی طاقت آئے گی، وہ تو یہی چاہے گی سب یہاں پر انگیج رہیں، لیکن یہ تینوں ملک اس سب کے اندر آن بورڈ ہیں، اور یہ ایک بڑا پازیٹیو انڈیکیٹر ہے۔ اور طاقتیں اور ڈیفرنٹ جو جریدے ہیں وہ میں نے آپ کو دکھایا کس طرح سے یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ پاکستان جو ہے وہ ایک نیا کوارڈ بننے جا رہا ہے، یا نیا ایک نیکسس بننے جا رہا ہے اس پورے خطے کے اندر، اور یہ ایک بہت پازیٹیو چیز ہونے جا رہی ہے۔ آپ نے کامنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کرنا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ اس ویڈیو کو شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اپنے لوگوں کا بھی، رسول پاکستان کا بھی، اللہ تعالیٰ پاکستان کو سلامت رکھے تا قیامت رکھے۔ اللہ نے کے بعد پاکستان زندہ باد۔